السلام علیکم، میں محمد عرفان، سارے دپیو یوٹیوب چینل ویلوگ سرائے کے امید کریں نہ خیر و خیریت نہ لو سو اللہ پاک تو سلامت رکھے، خوش رہو، ہستے بے ہستے رہو. حالی تک ساڑی چینل کو سبسکرائب نہیں ویکھدا تے جلدی جلدی سبسکرائب کر گنو. اج سارے تمام اہل اسلام کو میری طرفوں عید الفطر مبارک ہوئے، تے ماشاءاللہ خاص کر پردیسی بھائیوں کو عید مبارک ہوئے. سہی، اللہ پاک تو خوش رکھے، وستے تے ہستے رہو. تے اج دی ویڈیو یہ شارٹ کہ میں عید مبارک دے گنا، انشاءاللہ کوشش کرے سا کہ ویلوگ بھی بڑے سے انشاءاللہ اے تو کوئی مبارک دی طرفوں ویڈیو بڑے سے انشاءاللہ. تمام بھائیو، تمام اہل اسلام کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اج دی ویڈیو دے تے ان بھی کرنے امید ہے کہ سارا چھوٹا جی ویلوگ ساری چھوٹی جی عید مبارک تو کوئی قبول تھی ہو سی. اللہ پاک سارے بھائیوں کو خوش رکھے. تو تب تک کے لیے اللہ حافظ، انشاءاللہ ویلوگ بڑے سو. اوکے، بائے بائے.